बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुरान मजीद में लोगों को हिदायत की जानिब दावत देने के लिए काफ़ी मज़ामीन दर्ज हैं। कभी आसमान, कभी हैवान और कभी पौधे अल्लाह ताला की तरफ से इंसानों के लिए सबूत के तौर पर पेश किए जाते हैं। कुरान मजीद की बहुत सी आयात में इंसानों से कहा गया कि वो अपनी तख्लीक पर गौर व फिक्र करें। उनको अक्सर याद दिलाया गया कि इस दुनिया में इंसान कैसे आया, वो किन मराहिल से गुज़रा और इसकी ज़ात क्या है। इंसान की तख्लीक और इसके मौजज़ाना पहलू पर कुरान मजीद की बहुत सी आयात में ज़ोर दिया गया है। इन आयात में कुछ मालूमात इतनी मुफस्सिल हैं कि 7वीं सदी ईस्वी के एक आदमी के लिए इनका समझना नामुमकिन था। जैसा कि आदमी की तख्लीक सारे मादा तौलीद सीमन से नहीं होती, बल्कि इसके कुछ हिस्से यानी करम मनवी स्पर्म से होती है। नर ही की बदौलत बच्चे की जिन्स का तयीन होता है। इंसानी जनेन यानी एम्ब्रो रहमे मादर के साथ एक जोंक की मानंद चिमट जाता है। ये जनेन रहमे मादर के 3 तारीक हिस्सों में परवान चढ़ता है। जिस दौर में कुरान मजीद नाजिल हुआ, उस वक्त यकीनी तौर पर लोग जानते थे कि पैदाइश के लिए बुनियादी जुज़ का ताल्लुक बेवक्त मुबाशरत मर्द से खारिज होने वाले मादा तौलीद से है और 9 माह के बच्चे की पैदाइश एक मुशाहदती हकीकत थी। मुबाशरत के दौरान मर्द से तकरीबन 250 मिलियन स्पर्म्स खारिज होते हैं। ये स्पर्म्स माँ के जिस्म में एक कठिन सफ़र करते हैं, हत्ता कि बेज़ा ओवम तक पहुँच जाते हैं। इन 250 मिलियन में से सिर्फ 1000 इस सफ़र में कामयाब हो पाते हैं। इस 5 मिनट के सफ़र के बाद बेज़ा, जिसका हजम तकरीबन नमक के एक ज़र्रे के निस्फ के बराबर होता है, सिर्फ एक स्पर्म को अपने अंदर आने देता है। चुनांचे आदमी का जौहर इसका सारा मादा तौलीद नहीं, बल्कि इसका एक इंतहाई छोटा सा हिस्सा होता है। ये हकीकत जो आज हमें मालूम हुई, कुरान मजीद ने ये हकीकत 1400 साल पहले बयान फरमा दी। सूरह अल-क़ियामा आयत नंबर 36 और 37। तर्जुमा: क्या इंसान ख्याल करता है कि यूं ही छोड़ दिया जाएगा? क्या वो इस मनी का एक हिस्सा नहीं था जिसे रहम में डाला गया? कुरान मजीद हमें इत्तला देता है कि आदमी सारे सीमन से नहीं बना, बल्कि इसके एक छोटे से हिस्से से वजूद में लाया गया है। स्याल, जो मादा तौलीद कहलाता है, यानी कि सीमन, जिसमें स्पर्म पाए जाते हैं, सिर्फ स्पर्म पर मुश्तमिल नहीं होता, बल्कि इसके बरक्स ये मुख्तलिफ मायाजात का मेज़ा होता है। इन मायाजात के मुख्तलिफ काम होते हैं, मसलन उस शक्कर की फराहमी जो स्पर्म के लिए तवानाई मुहैया करती है, रहमे मादर के दिहाने पर तेज़ाबियत को बेअसर करना और स्पर्म की आसान हरकत के लिए मुनासिब माहौल तैयार करना। दिलचस्प बात यह है कि जब कुरान मजीद में मादा तौलीद का जिक्र आता है, तो मादा तौलीद का जिक्र अमेज़े के तौर पर किया जाता है, और आज की जदीद साइंस भी यही बात हमें बताती है। आज तक ये समझा जाता था कि बच्चे की जिन्स का तयीन माँ के खुलिये करते हैं, या कम से कम इसका यकीन था कि जिन्स का तयीन नर और मादा दोनों किस्म के खुलिये करते हैं। लेकिन कुरान मजीद में हमें मुनफरिद किस्म की मालूमात फराहम होती हैं कि पैदा होने वाले बच्चे की मर्दाना या नस्वानी खसूसियात मादा तौलीद यानी कि स्पर्म के एक कतरे से तख्लीक की जाती है। सूरह नजम आयत नंबर 45 to 46। तर्जुमा: और ये कि वही नर और मादा 2 किस्में पैदा फरमाता है, नुत्फे से जो रहम में डाला जाता है। जेनेटिक और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की जदीद तहकीकात ने कुरान मजीद की फराहम करदा इन मालूमात की तस्दीक साइंसी तौर पर कर दी है। ये जान लिया गया कि मर्द के स्पर्म के खुलिये ही जिन्स का तयीन करते हैं और औरत का इस अमल में कोई किरदार नहीं होता। क्रोमोसोम्स जिन्स के तयीन के खास शामिल हैं। 46 क्रोमोसोम्स में से 2 एक इंसान के जिन्स का तयीन करते हैं और ये सेक्स क्रोमोसोम्स कहलाते हैं। ये 2 क्रोमोसोम्स मर्द में XY और औरत में XX पाए जाते हैं।
ان کے یہ نام اس لیے ہیں کیونکہ ان کروموسومز کی شکل انگریزی کے ان حروف سے ملتی ہے۔ وائی کروموسومز میں مردانہ پن کے جینز ہوتے ہیں جبکہ ایکس کروموسومز میں زنانہ خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ اگر ہم قرآن مجید میں انسان کی تخلیق کے بارے میں بیان کردہ حقائق کا جائزہ لیتے جائیں تو نئے سائنسی معجزات آشکار ہوتے جائیں گے۔ جب مرد کا سپرم عورت کے بیضے کے ساتھ جڑ جاتا ہے تو ہونے والے بچے کا جوہر بن جاتا ہے۔ یہ واحد خلیہ جو زائگوٹ کہلاتا ہے اب فوراً تقسیم در تقسیم ہو کر بڑھنا شروع کر دے گا اور بالآخر گوشت کا لوتھڑا بن جاتا ہے جو جنین کہلاتا ہے۔ بلا شبہ یہ خوردبین کی مدد سے ہی دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ جنین اپنی نشو و نما کا وقت فضول نہیں گزارتا، یہ رحم مادر کی دیوار کے ساتھ پودوں کی جڑوں کی مانند چمٹ جاتا ہے۔ یوں جنین ماں کے بدن سے اپنی پرورش کے لیے ضروری اجزا حاصل کرتا ہے۔ ایمبریولوجی سائنس کی وہ شاخ ہے جو رحم مادر میں جنین کا مطالعہ کرتی ہے۔ تقریباً حالیہ دور تک اس علم کے ماہرین کا خیال تھا کہ جنین کا گوشت اور ہڈیاں ایک وقت میں بنتے ہیں۔ اس وجہ سے کافی طویل عرصے تک لوگوں کا خیال تھا کہ یہ آیات سائنس سے متصادم ہیں، لیکن نئی ٹیکنالوجی کی پیش قدمی سے ہونے والی ترقی یافتہ خوردبینی تحقیقات نے ثابت کر دیا کہ قرآن مجید کا یہ انکشاف صحیح ہے۔ 7ویں ہفتے کے دوران انسانی ہڈیوں کا ڈھانچہ سارے بدن میں پھیلنے لگتا ہے اور ہڈیاں خاص شکل اختیار کرنے لگ جاتی ہیں۔ 7ویں ہفتے کے آخر اور 8ویں ہفتے کے دوران ان ساخت شدہ ہڈیوں کے گرد گوشت اپنی جگہ پر جمتے جاتے ہیں۔ مختصر قرآن مجید میں بیان کیا گیا ہے کہ آدمی رحم مادر میں 3 مرحلوں میں تخلیق کیا گیا۔ سورہ زمر آیت نمبر 6 ترجمہ: وہی تو تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں پہلے ایک طرح پھر دوسری طرح 3 اندھیروں میں بناتا ہے۔ یہی خدا تمہارا پروردگار ہے، اسی کی بادشاہی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، پھر تم کہاں پھرتے جاتے ہو؟ پہلا مرحلہ: اس مرحلے میں زائگوٹ تقسیم در تقسیم ہو کر بڑھتا ہے اور جب یہ ایک خلیاتی کچھا بن جاتا ہے تو یہ اپنے آپ کو رحم مادر کی دیوار میں گاڑ دیتا ہے۔ اس کے خلیے بڑھتے رہتے ہیں اور 3 تہوں میں منظم ہو جاتے ہیں۔ دوسرا مرحلہ: دوسرے مرحلے 5.5 ہفتے تک دوسرا مرحلہ 5.5 ہفتے تک جاری رہتا ہے۔ اس مدت کے دوران بچہ جنین کہلاتا ہے۔ اس دور میں خلیاتی تہوں سے بنیادی اعضاء اور نظام تشکیل پانا شروع کر دیتا ہے۔ آخری مرحلہ یعنی کہ فیٹل مرحلہ: اس مرحلے کے دوران اور آخر تک جنین اب فیوٹس کہلاتا ہے۔ یہ مرحلہ 8ویں ہفتے میں شروع ہو جاتا ہے اور زچگی تک جاری رہتا ہے۔ اس مرحلے کی خاص بات یہ ہے کہ بچے کی شکل و شباہت بالکل ایک انسان کی سی ہوتی ہے اور یہ چہرے، ہاتھوں اور پاؤں سے انسان لگتا ہے، باوجود یہ کہ یہ ابتدا میں صرف 3 سینٹی میٹر لمبا ہوتا ہے۔ اس کے سارے اعضاء ظاہر ہو چکے ہوتے ہیں۔ یہ مرحلہ تقریباً 30 ہفتے تک رہتا ہے اور یہ نشو و نما پیدائش کے ہفتے تک جاری رہتی ہے۔ صرف جدید آلات کی وجہ سے رحم مادر میں بچے کے نشو و نما کی صحیح معلومات حاصل ہو سکی ہیں۔ دوسرے سائنسی حقائق کی طرح قرآن مجید میں معلومات کے یہ شہ پارے ایک معجزانہ انداز میں بیان کیے گئے ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ اس قسم کی مفصل اور بالکل درست اطلاعات قرآن مجید میں ایک ایسے دور میں دی گئیں جب لوگوں کے پاس طبی موضوع پر بہت ہی کم معلومات تھیں۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ قرآن مجید انسان کا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ سورہ القیامہ آیت نمبر 3 سے 4 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ترجمہ: کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی بکھری ہوئی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے؟ ضرور کریں گے، اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور پور درست کریں گے۔ انگلیوں کے نشانات پر اصرار بہت ہی خاص مفہوم رکھتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر انسان کی انگلیوں کے نشانات مختلف ہوتے ہیں۔ ہر انسان جو اس وقت زندہ ہے یا جو کسی وقت اس دنیا میں رہا تھا، اس کی انگلیوں کے نشانات دوسرے انسانوں سے بالکل مختلف ہوتے ہیں۔
یہی وجہ ہے کہ انگلیوں کے نشانات اس کے مالک کی شناخت کے لیے خاص طور پر ثبوت مانے جاتے ہیں اور ساری دنیا میں اس مقصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ انگلیوں کی یہ خاصیت صرف 19ویں صدی کے آخر میں ہی دریافت ہوئی۔ اس سے پہلے انگلیوں کے نشانات کو لوگ بغیر کسی خاص مقصد یا اہمیت کے عام لکیریں سمجھتے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ نے انگلیوں کے پوروں کی جانب اشارہ کیا اور اس کی اہمیت واضح کی، جس پر اس کے نزول کے وقت تو کوئی متوجہ نہ ہوا، لیکن آج اس کی اہمیت سے ہم سب واقف ہیں۔